ظالم نہ بنو نہ ظالم کے ساتھی بنو، مظلوم بن جاؤ حسین کے ساتھی بنو گے، قیامت کے دن تمہیں تمہارا نبی ہار پہنائے گا، جب حسین کو ہار پہنائے جائیں گے تو تمہارے گلے میں بھی ہار ڈالے جائیں گے، تمہیں بھی سہرے پہنائے جائیں گے، ہاں تمہارے لیے بھی میرا نبی اپنے ہاتھوں سے حوض کوثر تمہیں پلائے گا، تھوڑی دیر کا موت تک کا صبر کر جاؤ جیسے حسین صبر کر گئے، کٹ گئے کٹ گئے، کٹا ہوا سر نیزے پہ چڑھایا گیا،